नाज़रीन, कल हमने देखा कि कौमी असम्बली के अंदर एक बहुत बड़ा अपसेट देखने में आया कि इलेक्शन जो सेनेट के इंतखाबात हो रहे थे उसमें जो हुकूमती उम्मीदवार थे डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख, उनको नाकामी का सामना करना पड़ा, जबकि जो पीडीएम के मुतफ़िक़ा तौर पर उम्मीदवार थे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, वो कामयाब करार पाए हैं। अगर वोटों की बात की जाए तो 169 वोट हासिल किए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने, जबकि 161 वोट हासिल किए जो डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख है। अब यहाँ पर बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ये बता रहा है कि 7 वोट इस पर मुस्तरद भी हुए हैं। अब ये जो वोट मुस्तरद हुए हैं इस पर भी काफ़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं कि आखिर ये वोट मुस्तरद किस तरह से हो गए। अब इस पर एक दिन पहले एक वीडियो भी सामने आई जो कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे की जानिब से, वो उस वीडियो में मुबैना तौर पर ये कुछ MNAs को बता रहे हैं कि वोट किस तरह से कास्ट करना है या उस पर कौन सा निशान लगा होना चाहिए। ये मुबैना तौर पर इस तरह की बातें हो रही हैं उस वीडियो के अंदर। इसके अलावा एक और चीज़ सामने आ रही है कि क्या जो वोट कास्ट करने का तरीक़ाकार था वो कुछ MNA या वज़रा को समझ नहीं आया। जैसे कि शहरियार अफरीदी साहब का देखा जाए तो वो भी कल एक बहुत बड़ा सारा दिन एक चलता रहा कि वो अपना वोट उन्होंने जो कास्ट किया था वो ज़ाया हो गया। वो ऐसे हुआ कि उन्होंने वहाँ पे अपने दस्तखत कर दिए। अब ये उन्होंने फिर एक एप्लीकेशन भी दी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को कि हमें इजाज़त दी जाए दोबारा, लेकिन वो उनकी अभी तक नहीं हुई। उसको उन्होंने चीफ़ इलेक्शन कमीशन ने उसको नहीं सुना कि दोबारा वोट दे सकते हैं या नहीं दे सकते। अब इसके अलावा अब देखा जाए तो अब पार्टी पोजीशन की बात भी कर लेते हैं कि सेनेट के अंदर जो मौजूदा पार्टी पोजीशन है उनमें से जो टोटल हमने देखा कि जो 48 जो सीटें थीं सेनेट की थी जो खाली हुई थी, उनमें से 11 का पहले ही फैसला हो चुका था जो कि पंजाब से था। जैसा कि हमने देखा कि पंजाब में जो 5 सीटें थीं PMLN ने हासिल की, उसके अलावा 5 सीटें PTI ने हासिल की, क्योंकि ये सारे अरकान जो थे और काफली के जो कामिल अली आगा साहब हैं वो भी एक सीट अपनी उनके लेने में कामयाब हुए। ये जो 11 की 11 सीटें थी पंजाब के अंदर, ये बिला मुकाबला सारे सेनेटर मुंतखब हो गए थे। अब जो पीछे 37 सीटें बचती थी सेनेट की, उन पर जो कल इलेक्शन हुआ उनमें पार्टी पोजीशन इस तरह से आई कि जैसे अब खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो वहाँ पर टोटल 12 नशिस्तें थीं, जिनमें से 10 जो है वो PTI ने हासिल की, क्योंकि वहाँ पर उनकी MPs की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो वहाँ पर JUIF जो है उन्होंने एक सीट निकाली है खैबर पख्तूनख्वा से। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ANP जो अवामी नेशनल पार्टी है उन्होंने एक सीट वहाँ से निकाली है। अब सिंध की बात की जाए तो वहाँ पर क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काफ़ी ज़ोर में है तो वहाँ पर जो PTI है उन्होंने 2 सीटें निकाली हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वहाँ से 7 सीटें निकाली हैं। इसके अलावा MQM जो पाकिस्तान है उन्होंने सिंध के अंदर से 2 सीटें निकाली हैं। अब बलूचिस्तान असम्बली की बात करें तो वहाँ पर सेनेट की तादाद जो थी वो 12 थी, जहाँ पर हमने देखा कि JUIF जो है उन्होंने 2 सीटें वहाँ से ली है, जबकि अवामी नेशनल पार्टी जो ANP है उन्होंने 1 सीट वहाँ से हासिल की है। यहाँ पर हमने देखा कि जो बाप है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उन्होंने 6 सीटें वहाँ से निकाली हैं। इसके अलावा जो BNP है बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, उन्होंने 1 सीट वहाँ से निकाली है। अब अगर इस्लामाबाद से बात की जाए तो एक PTI ने सीट हासिल की है, जो कि वहाँ की जो खातीन रुकन थी वो उम्मीदवार कामयाब हुई हैं, जबकि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या PDM के जो मुतफ़िक़ा उम्मीदवार थे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, वो इस्लामाबाद से कामयाब हुए। तो ये कुछ पार्टी पोजीशन थी। अब हम बात करते हैं कि सेनेट इलेक्शन में जो रिज़ल्ट आया कल, उसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए भी काफ़ी वो सोचने पर मजबूर हुए ये आखिर हुकूमत या अपोजिशन या जो हुकूमत था, हुकूमती उम्मीदवार था, ये कैसे वो नाकाम हुए। क्योंकि अगर देखा जाए तो हुकूमत और उनके इत्तेहादी वहाँ पर अक्सरियत में मौजूद थे। 174 की उनको कहा जा रहा था कि वहाँ पर उनकी नुमाइंदगी मौजूद है, जबकि हमने देखा कि 161 वोट हासिल किए जो हुकूमती उम्मीदवार थे उन्होंने। इसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक फ़ैसला किया कि वो जो एतमाद का वोट है वो इसी असम्बली से हासिल करेंगे। अब ये शाह महमूद कुरैशी साहब सामने आए, उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला किया है कि वो एतमाद का वोट इसी असम्बली से हासिल करेंगे।
یہ یقیناً ایک اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ اس سے پہلے کہ اپوزیشن اس چیز کو سامنے لائے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف جائے اور ان پر عدم اعتماد کے لیے وہ ایک تحریک لائیں، اس سے پہلے وزیر اعظم عمران خان نے ایک اچھا یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاٹ کھیلا ہے کہ وہ خود سامنے آئے ہیں اور انہوں نے خود کو اپنے کٹہرے میں پیش کیا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، کیونکہ وزیر اعظم ایک دفعہ پھر اپنے آپ کو اس اسمبلی میں لے آئے ہیں جہاں پر وہ 2018 میں وہاں سے منتخب ہوئے تھے۔ ابھی ایک دوبارہ وہاں پر وہ پہنچے ہیں کہ مجھے اعتماد کا ووٹ چاہیے، پتہ چلے کہ واقعی جو وہ وہاں پر وزیر اعظم ہیں ان کو واقعی جو ان کے وزراء یا ان کی جو نمائندگی ہے وہاں پر 174 یا اس سے زیادہ ووٹوں کی، وہ وہاں پر ان پر اعتماد کا اظہار کرتے بھی ہیں یا نہیں۔ لیکن اس میں ایک اور چیز بھی سامنے آئی کہ جو زرداری صاحب ہیں وہ کل بڑے پر اعتماد نظر آئے، وہ جب آئے وہاں پر تو وہ بڑے پر اعتماد تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مختلف میڈیا چینلز پر مختلف صحافیوں سے بات بھی کی تو وہ کافی پر اعتماد تھے کہ ہمارا امیدوار کامیاب ہوگا۔ اس میں کیونکہ زرداری صاحب کو اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت بڑے گیم چینجر بھی ہیں، وہ اکثر بیک ڈور پہ اکثر گیم کھیل بھی لیتے ہیں، گیم کر بھی لیتے ہیں۔ جب ہم نے دیکھا پچھلا سینٹ الیکشن تھا تو وہاں پہ صادق سنجرانی صاحب تھے تو اس میں بھی وہ کافی ان کی نمائندگی موجود تھی اور زرداری صاحب جو ہے وہ کافی ایکٹیو نظر آ رہے تھے۔ دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو اپنے آپ کو اعتماد کے ووٹ کے لیے دوبارہ اسی اسمبلی کے اندر لے کے جا رہے ہیں، قومی اسمبلی کے اندر، جہاں پر ہم نے دیکھا کہ کل جو حکومتی امیدوار تھے ان کو کافی شکست کا سامنا کرنا پڑا، بہت محض وہ 4-5 ووٹوں کی شکست تھی، لیکن ایک مورلی اگر دیکھا جائے تو کافی بڑا یہ دھچکا تھا حکومتی رہنماؤں یا امیدواروں کے لیے کہ یہ آخر کیسے ہو گیا کہ جو وہاں پر اکثریت موجود ہے حکومت کی اور حکومتی نمائندوں کی، وہاں پر اپوزیشن، متحدہ اپوزیشن کا امیدوار کیسے کامیاب ہو گیا۔ اب اس میں ایک اور بات بھی سامنے آتی ہے کہ جو حفیظ شیخ صاحب ہیں ان کا کیا انتخاب جو تھا وہ کہیں غلط تو نہیں تھا، کیونکہ وہ وہاں پر ان کی نمائندگی موجود نہیں تھی۔ وہ وزیر خزانہ ضرور ہیں لیکن وہ کہیں سے منتخب ہو کر نہیں آئے، تو وہ منتخب عوامی نمائندے نہیں ہیں۔ اس وجہ سے یہ بھی ایک بات سوچنی پڑے گی کہ کیا حفیظ شیخ صاحب کا جو انتخاب تھا کیا حکومت کے لیے وہ صحیح تھا، کیونکہ اس کے علاوہ بھی اگر دیکھا جائے تو حکومت کچھ اور بھی اچھا امیدوار لا سکتی تھی۔ اب آگے دیکھنا یہ ہے کہ گیلانی صاحب اگلے جو چیئرمین کے سینٹ کے الیکشن آنے والا ہے، جو چیئرمین سینٹ کا جس میں انتخاب ہونا ہے، تو کیا گیلانی صاحب اس میں چیئرمین سینٹ پر براجمان ہو پائیں گے؟ اب اس لحاظ سے عددی لحاظ سے دیکھا جائے تو یقیناً جو اپوزیشن ہے اس کے پاس 53 اس وقت سیٹیں موجود ہیں، جبکہ کیونکہ 100 کا اب ایوان رہ گیا ہے، جو سینٹ کا ایوان ہے وہ 100 تک محدود ہے، اور اس میں سے اگر دیکھا جائے تو جو 53 سیٹیں ہیں وہ اپوزیشن کے پاس اس وقت موجود ہیں، جبکہ جو 47 سیٹیں ہیں وہ اس وقت جو حکومت ہے اس کے پاس یا ان کے اتحادی ملا کر ان کے پاس 47 سیٹیں ٹوٹل بنتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو آنے والا چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہے اس میں کیا جو پارٹی پوزیشن ہے جس طرح سے چل رہی ہے کہ اپوزیشن کے پاس، جو متحدہ اپوزیشن ہے اس کے پاس 53 ووٹ ہیں، جبکہ جو حکومت ہے یا حکومت کے اتحادی ہیں ان کے کل ملا کر 47 جو سینیٹرز بنتے ہیں۔ کیا اسی طرح سے چیئرمین سینٹ کا اگر انتخاب کیا جائے تو یقیناً اگر گیلانی صاحب وہاں پر امیدوار ہوتے ہیں تو ان کو یقیناً عددی لحاظ سے برتری ابھی حاصل ہے، لیکن آنے والے دنوں میں اب دیکھنا یہ ہے کہ وقت کیسے اس کوئی دوبارہ بازی تو نہیں پلٹے گی۔ جیسے ہم نے دیکھا کہ گیلانی صاحب کا نام اکثر نہیں لیا جا رہا تھا کہ گیلانی صاحب کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ قومی اسمبلی کے اندر دیکھا جائے تو حکومت اور ان کے اتحادیوں کی اکثریت موجود تھی، لیکن ہم نے دیکھا کہ کل ایک بہت بڑا اپسیٹ ہوا کہ گیلانی صاحب 5 ووٹوں سے کامیاب ہوئے اور ان کے مقابل جو حکومت کے امیدوار تھے حفیظ شیخ صاحب وہ ناکام ہوئے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا یہ ہوگا کہ چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ گیلانی صاحب منتخب ہوتے ہیں یا جو پی ڈی ایم کے متفقہ امیدوار جو بھی ہوں گے وہ منتخب ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی خود کو اعتماد کے ووٹ کے لیے وہ قومی اسمبلی کے اندر جائیں گے، تو کیا ان کو اعتماد کا ووٹ اس طرح سے مل پائے گا یا نہیں؟ اور مزید اس طرح کی ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔